ابتدائے محرم یکم محرم کو حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ دی شہادت دا واقعہ وہ بھی تھی مہینے دا ایک عظیم عنوان ہے، اور دا محرم الحرام نواسا رسول مظلوم کربلا حضرت سیدنا حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ دی شہادت دا عظیم واقعہ اور سانحہ ہے، وہ بھی ان مہینے کا ایک عظیم عنوان ہے۔ میں کوشش کرے ساں اپنے دوستوں کے سامنے ایک دو قیمتی اور سونے گاہی ایسے انداز نال گزارش کراں، عرض کراں، پیش کراں کہ محفل مک بنے ان گاہی کی چس نہ موکے۔ میرے دوست، میرے بھائی، میرے بزرگ جاگ کے واسن توجہ میں تو رکھے سن، میں کوشش کرے ساں کہ میں بھی چس نال بولاں، تھوڑے تو امید رکھساں تسا بھی گفتگو چس نال سو سو۔ دین دی محفل کو جتنا پیار اور محبت اسا عطا کرے سوں، اللہ تبارک و تعالیٰ ای محفل دے وچوں اتنا زیادہ برکت اسا کو عطا فرمائے سن۔ استاد کرے جرا پڑھن نہ واسطے آندا پے، ان کی قابلیت کو اللہ نہیں دے دے، ان دے دل دے ادب کو اللہ دے دین۔ ادب تھوڑا تا علم دا فیض تھوڑا، ادب زیادہ تا علم دا فیض زیادہ۔ ان دین دی محفل دے وچ تساں تے اساں ٹر رہے ہیں، میں بھی طالب العلم سیکھن واسطے آیا، میرے دوست بھی یقیناً قرآن اور حدیث دے گالی سیکھن واسطے ہیں۔ اساں اللہ دے گھر بہ کے اللہ دے سونے لوگاں دا، پیارے لوگاں دا تذکرہ کرے سوں، تساں تے میں جتنا ادب چوکھا کرے سوں، میرا اللہ رحمت لال دامن بھی اتنا زیادہ بھر دے سی۔ میں بڑا قیمتی عنوان، بڑا پیارا عنوان عرض کرنا چاہنا، اللہ تبارک و تعالی نے میرے سونے تے میٹھے نبی کو جویں آلہ بڑھائے، میرے پیارے نبی کو جتنا چیزاں اللہ نے عطا فرمائیں وہ چیزاں بھی اللہ نے آلہ عطا فرمائیں۔ ارادے دا اگر وڈیرا ہے، بڑا شان رکھ دے، تو اوندا مقام، اوندا مکان بھی اوندی حیثیت دے مطابق ہو سی، اوندے کپڑے بھی اوندی حیثیت دے مطابق ہو سن، اوندی سواری بھی اوندی حیثیت دے مطابق ہو سی۔ اللہ تبارک و تعالی نے دنیا دا بھی اصول ایو رکھے، دین دا بھی اصول ایو رکھے، ملک دا وزیر اعظم تے صدر ہے، اوندی گفتگو اوندی حیثیت دے مطابق، اوندے کپڑے اوندی حیثیت دے مطابق، اوندی چال ڈھال، کھانا اٹھن بہن اوندی حیثیت دے مطابق۔ ایویں دین وچ وی جڑے اللہ نے مقام عطا فرمائے جنہاں لوگاں کو، جنہاں کو اللہ نے عزت عطا فرمائی ہے، جویں وہ آپ عزت والے، انہاں کو جتنا چیزاں ملے وہ چیزاں بھی عزت والے ہیں۔ میرے سونے تے میٹھے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اللہ نے بار کمال پڑھے، اگر میرا پیارا پیغمبر شان والا تو میرے نبی کو جڑا شہر ملے وہ شہر بھی شان والا، میرا پیارا پیغمبر آپ شان والا تو میرے پیارے پیغمبر کو جڑا خاندان ملے خاندان بھی شان والا، میرا پیارا نبی آپ شان والا، نبی سے کو جڑا زمانہ ملے زمانہ بھی شان والا، میرا پیارا نبی آپ شان والا، نبی سے کو جڑی کتاب قرآن ملے قرآن بھی شان والا، نبی آپ شان والے، نبی سے کو جڑی شریعت ملی شریعت بھی شان والی، نبی آپ شان والے، نبی دا پورا جسم شان والا، نبی دا وجود شان والا، نبی دی ذات شان والی، جویں نبی آپ شان والے، نبی دی بات بھی شان والی، میرے پیارے پیغمبر جویں آپ شان والے، اللہ نے خاندان قریش دیتے تو وہ بھی شان والا، اگر خاندان بنو ہاشم دیتے تو وہ بھی شان والا، نبی سے کو ابا تے اما اللہ نے دیتے تو وہ بھی شان والے، میرے نبی کو اللہ نے چاچے تے بویاں دیتے تو وہ بھی شان والا، میرے نبی کو اللہ نے اگر نام کا خاندان دیتے تو وہ بھی شان والا، میرے میٹھے نبی کو اگر اللہ نے جماعت عطا فرمائیے تو وہ بھی شان والی، میرے نبی کو اللہ تبارک و تعالی نے یارانہ عطا فرمائے اے بھی شان والا، میرے محمد کو اللہ نے گھرانہ عطا فرمائے تو گھرانہ بھی شان والا۔ میں اپنے پیارے پیغمبر دے بارے یہ تصور بھی نہیں کر سکتا کہ نبی آلہ ہوئے
کہ کوئی شے میرے نبی کو اللہ اعلیٰ نہ دے، درمیانے درجے کی دے، ادنا درجے کی دے. میں نہیں آ سکتا، میرے میٹھے نبی تا نبی رہ گئے، میں ساری کائنات دے سامنے اے دال بابا کے دوہا لا سکتا. اگر میرے میٹھے نبی دے جسم مبارک کو نکلا ہے پتھر دا ایک قطرہ، میں تربڑی دے وچ ایک پاسو رکھاں، بے پاسو ساری دنیا دے کستوریاں تے امبر تے خوشبواں تے پرفیوم تے سینٹ، اے اگر تربڑی دے وچ بے پاسو رکھاں، میرے نبی کو جڑا پتھر مبارک اللہ عطا فرمائے دا قطرہ اتنا بن جائے، ساری دنیا تھک ویسی، میرے نبی دا پسینہ مبارک بن ویسی. سبحان اللہ، میرے نبی کو ملنے والی ہر شے اعلی، نبی آپ اعلی، نبی کو ملنے والی ہر شے. میں بڑی سونے گال کرنا چاہتا ہوں عنوان کے اوپر، میں اپنے دوستوں کو تھوڑا جا لائن کے کھیلتے آسا تاکہ میرے کو بولنے کی چس آئے تو سنو کی بھی چس آئے. آپ سبحان اللہ، میں اپنے دوستوں کو آخر چاہنا، نظر میں تو رکھ، دل میں تو رکھ، چہرہ میں تو رکھ، بلکہ اکھ میری اکھ دے وچ رکھ، اور توجہ تے محبت تے چاہت نال بہ، اپنے چہرے دے اوتے مسکراہٹ سجاتے بہ، تاکہ میں سینہ کھول کے اللہ دا قرآن بھی سناواں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمان بھی سناواں. سبحان اللہ، بڑے پیارے گل کرنا چاہنا، میرے نبی آپ شان والے، نبی کو ملنے والی ہر شے شان والی. لوگ پوچھتے ہیں کہ نبی دا شان گھٹ کریندن، گھٹ منیندن، نبی دی شان جڑی ہے وہ او جتی نہیں منیندے. میں آخر چاہنا بولا تین بندگی دی شان دے بارے اس گال کیتی ہے، میں تا آج 1400 سال بعد اپنے میٹھے نبی دے مدینہ دی گلی دے وچ پئی ہوئی مٹی کو بھی اپنے اکھی دا سرما بنا بن عبادت سمجھدا. تو میرے کو نبی دا شان پوچھتی، نبی دا مقام تے اگر شان پوچھتی، میں ایک جملہ آخر چاہنا، معراج دی رات اللہ نے میرے کو دس دیتا جو تارے میٹھے محمد دا مقام کیا ہے، تارے نبی دا مقام کیا ہے. اللہ نے میرے جبریل کو ارشاد فرمایا ون میرے سونے تے میٹھے پیغمبر کو گھیرنا، اج میں اُتھا انتظام کیتی کھڑا، میں اپنے پیارے نبی کو جہنم دے انگارے وی دکھاوڑے، نبی کو جنت دے نظارے وی دکھاوڑے، نبی کو میں آسمان دے نوری فرشتے وی دکھاوڑے، اج نبی کو میں سب آسمان وی دکھاوڑے، اج میں اپنے نبی کو عرش وی دکھاوڑے، اج میں نبی کو کرسی وی دکھاوڑے، اج نبی کو لوح و قلم وی دکھاوڑے، اج میں نبی کو مقام رفرف وی دکھاوڑے، اج میں نبی کو لا مقام وی دکھاوڑے، اج میں نبی کو او جہی دکھاوڑے جتا کہیں دا قدم نہیں پومنا، اج او جہی دکھاوڑے جتا کہیں دی دید نہیں پومنی، اج میں او چیزاں سنواوڑے جڑے اج تک کہیں دے کان تے نہیں پیا. حضرت جبریل نبی سے کون گھن تے روانہ تھے، پہلے آسمان دے اوتے پہنچن، یا اللہ میں اتنی روک رہا کیا معراج اتنی تھی سی؟ اللہ نے فرمایا نا، میرے نبی کو این کل اوتے گھننا، بل تاریخ لکھ دیے اے زمین تلے ہیں، میرے میٹھے نبی اوتے ہن، بل بادل تلے ہن، میرے میٹھے نبی اوتے ہن، آسمان تلے ہاں، میرے میٹھے نبی اوتے ہن، سات آسمان تلے رہ گئے، نبی اوتے ہن، بل لوح و قلم تلے رہ گئے، نبی اوتے ہن، بل عرش تے کرسی تلے رہ گئی، نبی اوتے ہن، مقام رفرف تلے رہ گیا، نبی اوتے ہن، بل لا مقام تلے رہ گیا، نبی اوتے ہن، جنت تے نظارے تلے رہ گئے، نبی اوتے ہن، حتیٰ کہ ایک وقت آیا میرے رب تو علاوہ ساری کائنات تلے رہی، میرے نبی کو اللہ نے اوتے کھنا کے پہنچا کے دنیا کو دس دیتا. اے جھیڑے اج نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے وچ اختلاف اے دبوں کرے پی تھیا، میرے میٹھے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جڑے کپڑے مبارک پاتے گئے، ساری کائنات تلے رہ گئی ہی، میرے نبی دا کپڑا مبارک اُتے چلا گیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا اپنا شان اے دبوں کرے، او تو بہت با کمال ہے. سارے علماء نے واضح طور تے لکھے صرف اللہ تنو گھٹ، باقی ساری کائنات تنو ودھ، صرف اللہ کرو گھٹ، باقی پوری کائنات کرو گھٹ. علماء دے علم کرو میرے نبی اچھے، خطیب دی خطابت کرو میرے نبی اچھے، محرر دی تحریر کرو میرے نبی اچھے، ادیب دے ادب کرو میرے نبی اچھے، مجاہد دے جہاد کو میرے نبی اچھے، شہید دی شہادت کو میرے نبی اچھے، صحابی دی صحابیت کو میرے نبی اچھے، ولی دی ولایت کو میرے نبی اچھے، بزرگاں دی بزرگی کو میرے نبی اچھے، حتیٰ کہ سوا لاکھ پیغمبراں دی نبوت
کے اعتبار سے دی. اللہ نے یہ مقام عطا فرمایا جس بڑے نبی کو. میں اپنے دوستوں کو آخر چاہتا ہوں میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا مقام سے شاد سننے کے میرے ہوں قسم کی محفل ہو سی میں جیسے سا میرے آقا میرے مولا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے کیا مقام عطا فرمایا, کیا شان عطا فرمایا. میرے دوستوں میرے بھائیوں میں جڑا عنوان سے اللہ پہ بڑا سونا بڑا پیارا عنوان ہے نبی اعلیٰ میرے مٹھے نبی کو ملنے والی ہر شے. میرا کوئی دوست میرا کوئی سجن میں اندر واسطے کپڑا گھننا چاہنا میں دکاندار کرے میں نہ ہوگا تیری پوری دکان دے جڑا کپڑا سب تو مہنگا تے چنگا ہوئے میں اپنے یار کو تحفے دے میں نے کوئی کپڑا چنگا ہوئے اللہ تبارک و تعالی نے میرے میٹھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نال جڑا پیار تے محبت کیتے ساری دنیا دے بہت زیادہ ہے. اج میں اپنے دوست واسطے گھڑی گندا ہوں دکاندار والا سب تو چنگی گھڑی جتی کا جوڑا گنسا سب تو چنگی جتی سب تو چنگی سینڈل سب تو چنگی جوگر سب تو چنگی بوٹ سب تو چنگی واسکٹ میرے نبی میرے یار واسطے میرے سجن واسطے دے. اللہ تبارک و تعالی فرمائے تیرا بس احمد پور دے بازار تک لگ دے تو پورے بازار دے وچوں چھڑے گی جڑی جتی سب تو اعلی پھر کپڑا سب تو اعلی پھر نمری سب تو اعلی جڑی کھڑی سب تو اعلی سواری سمی سواری کا
اللہ تبارک و تعالی نے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دو جماعت عطا فرمائیں، ایک یارانہ رسول یا گھرانہ رسول، میرے نبی دا یارانہ بھی اعلی، میرے نبی دا گھرانہ بھی، نبی سیدا یارانہ ہوے تاں بھی مجاہد، نبی دا گھرانہ ہوے تاں بھی مجاہد۔ میں اپنے دوستوں کو آخنا چاہتا میری لائن جہی ہے بڑی پیاری ہے، نبی نبی کا جرانہ بھی آلہ، میرے نبی کا گھرانہ بھی آلہ، میں روحان کا غلام ہاں، میں روحان کا نوکر ہاں، اور میں تو آخر چاہتا میں نوکری کیویں نہ کرا، اگر نبی کا یارانہ نہ ہو گیا میرے نبی دے دین دی زندگی دا پتا نہ لگے ہا، میرے نبی کا گھرانہ نہ ہو گیا نبی دی رات دی زندگی دا پتا نہ لگیا۔ اور وہ جڑے یار ہیں انہوں نے میرے دسے نبی سویر کیا کرے رہے ہیں، دوپہر کو کیا کرے رہے ہیں، شام کو نبی سے دا معمول مبارک کیا ہا، اے نبی کا یارانہ دسے نے، بل جڑے گھرانے نواڑی آئیے ان دسے نبی سنتے کیے ہیں، نبی پاسا کیے بدلے نے ہیں، نبی دعا کیے پڑھتے ہیں، نبی سے اٹھتے کیے ہیں، پر وضو کیے کرے ہیں، تہجد کا مصلی کیے وچ دا نماز چوکی پڑھتے ہیں، تلاوت چوکی تھی ہے، نفلی چوکیاں پڑھی ہیں، پر نماز واسطے باہر کیے ہوتے ہیں، میں صدقے ونا نبی کے جاننے نے میں کو باہر دی زندگی دسی، نبی کے گھرانے میں اندر دی زندگی دسی۔ کیا ونے بیٹے منا کرنے بیٹے وہ پریشان والے بڑے مقام مارے، یکم محرم الحرام کو یارانہ رسول قربانی دیتی ہے، دا محرم کو گھرانہ رسول قربانی دیتی ہے، یکم محرم کو میرا عمر سے رضی اللہ تعالی عمر سے دعا کی تھی ہے، بڑے صرف ولی نہ میرا عمر امام الاولیاء، اور میں ایک علمی لفظ بولنا چاہتا ہوں، امید ہے میرے دوستوں کو سمجھ آسی، حضرت عمر سنگھ لقب محدث، وہ محدث وہ گسرینے سے جڑا حدیث بیان کرے، یہ ہوتے محدث، محدث کو گسرین اللہ تبارک و تعالیٰ فرمین، کچھ لوگ ایسے نیک ہونے میں آمن والے گل اپنے انہوں لوگوں کے دل کے پہلے سٹ دینا، خالی وہ معاملہ کہ نہیں آیا ہوگا لال دل پہلے آ، حضرت عمر سے نبی سی کرے کچھ دن عرض کرنے سونا جب طواف کرتے فارغ تھی نو میرا دل کریں میں مقام ابراہیم کرے من کے پورا کا نفل پڑھا، نبی سے فرمایا کو تو آڈر تک نہیں آیا میں کیوں آخا، علی حضرت عمر سے یہ گال کی جی اللہ کی طرف تو سنیا آئے میرا سونا تے میٹھا تے سونا من موہنا نبی، اے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم بتخذو من مقام ابراہیم مصلا، جب عمر نے آکھے مقام ابراہیم دو تے دو رکعت نفل پڑھنی چاہیے، میرا پیارا پیغمبر تسا اعلان کر دو طواف جہل مکے صفا مروہ پاسچ من دو رکعت نفل پہلے ادا کر، حضرت عمر سنگھ کے دل میں اللہ نے ایک گال پہلے پا دی تھی، پردے کا حکم ہمیں نازل نہیں کیا، حضرت عمر سنگھ کے دل میں پردے کا خیال پہلے آ گیا، سنا ساجا دھیرے بڑے بار بنن غیر جوان دیکھے وچ منافق لوگ بنن کافر لوگ بنن، آپ فرمایا بل میں کیا رکھا، حضرت عمر سنگھ عرض کیتا سنائی میں کو اگو ایویں نہ بنن منہ لکاتے بنن کپڑا سڑتے بنن، آپ فرمایا عمر میں آپ کو نہیں آ سکتا، اللہ تبارک و تعالی حضرت عمر کی گال کو رنگ لایا، اللہ نے آیت بھیج دی تھی، یا ایھا النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین، اے میرا پیارا پیغمبر اعلان کر دیو آج کے بعد بغیر ضرورت کے عورت باہر نہ نکلے، اور اگر ضرورت واسطے نکل دیے تو اپنے سر کا پردہ اپنے چہرے کا پردہ اپنے اوپر برقع چادر پہلے سٹے باہر قدم بات دے وچ رکھے، اللہ تبارک و تعالی حضرت عمر سے کوئی مقام عطا فرمایا، حضرت عمر سے دعا کی تھی ہے اللہم مرزق، اے اللہ میرے کو عطا کر وہ نعمت جڑی نعمت کو میرا میٹھا نبی منگا رہے ہیں، اللہم اجعل شہادتا فی سبیلک، اللہم ارزقنا شہادتا فی سبیلک واجعل موتنا فی بلد حبیبک، یا اللہ میرے کو شہادت بھی عطا فرما اور شہادت باہر کہیں جات نہ ہوئے ہو بھی میٹھے شہر مدینے میں، موت شہادت بھی وہ بھی مدینے میں، دعا ہی آمنی ہاں، میں اپنے دوستوں کو پوچھنا چاہوں اگر مدینہ شریف کی کہیں گلی کے بچ حضرت عمر سے شہید تھی وجہ نہ دعا پوری تھی گئی ہے یا کیا، مدینہ کے بچ موت تو مل گئی، کئی مدینہ کے بازار کے بچ مارکیٹ کے بچ کئی چوک وچ اگر حضرت عمر سے
شہید تھی وجہ نہ دعا تو بلا بھی پوری نہیں، لیکن اللہ فرمایا عمر تے میں تو دعا اٹھا نے منگی ہے میں قبول 16 منے کرے سا، تے میرے کو اٹھا نے دعا منگی ہے قبول میں 16 منے کرے سا، تے میرے کو شہادت ہوے شہادت مل سی، تے میرے کو کہ مدینے شہر چ ہوے میں صرف مدینے شہر جنا دے سا، مدینے وچ جیڑی سب تو پاک جائے اوتھے ہی لے سا، مدینے وچ ہو سی ول مسجد نبوی وچ ہو سی، مسجد نبوی دے برآمدے وچ وی نہ، مسجد نبوی دے حال وچ وی نہ، بلکہ ہوں جاتے ہو سی عمر تیری زندگی دا آخری لمحہ اتھے ہی گزر سی جتا میرے محمد دی پیشانی تے جبی میں رب دے رو چھکتی رہ ملی رہی، تے میرے کو شہادت منگیے میں تے کو شہادت دو تے جڑا سر پرائز عطا فرمائے تیرے سوال کرو بھی بابے پروردگار عالم نے اتنا کوفہ عطا فرمایا تھا میرے عمر سے رضی اللہ تعالی، اے میرے نبی دا یارانہ ہے، نبی دا یارانہ آلہ، نبی دا گھرانہ بھی بہت بڑا مقام ہے، نبی سنگھ کے یارانے کا بھی اور نبی سنگھ کے گھرانے کا بھی، میرے بیٹے نبی سنگھ صلی اللہ علیہ وسلم کا جڑا گھرانہ ہے وہ کتنا آل ہے، وہ کتنا فضیلت والا ہے، میں اپنے دوست کا واقعہ چاہ سا یہ میرے الفاظ سے ہے اعتراض سے تھی سکتے ان چیزوں کی طرح پسند دوست کی توجہ نہ گئی ہوگی، اور میں معذرت نال سب کم عمر کم علم کم تجربہ کار ہاں، لیکن ای عنوان کو اگر اصا دل کے رکھے سو ان شاء اللہ ایمان تازہ تھی، اللہ تبارک وتعالیٰ میرے اہل بیت میرے پیارے نبی دے اہل بیت جنوں صرف پنج تن کو پاک نہیں کیتا، میرے نبی دے تن میں وچ جڑا آندا جی اللہ پاک کرے گا، سبحان اللہ، صرف پنج تن پاک نہیں میرے بیٹھے نبی دے کرے آمن والے سارے تن، سارے تن میرے آقا دے قدمے دے وچ جڑا بہ گئے، اگر حبشے دا کالا بلال بیٹھے تاں وی پاک، اگر فارس دا سلمان بیٹھے تاں وی پاک، اگر یمن دا ابو ہریرہ بیٹھے تاں وی پاک، اگر روم دا صہیب بیٹھے تاں وی پاک، اللہ نے فرمایا میرا میٹھا نبی تو تا تو ائی تیرے کرے انسان آتے با سے وہ تا صحابی بڑھ سے بڑھ سے، او میرا سونا نبی تیرے کرے اٹھنی آ گئی تا میں ہندا تذکرہ دی قیامت تک کروے دا ہے، میرے نبی تے کرے اٹھ ہے تذکرے اج تک تھی نے پن، نبی سی جڑی سواری تے بیٹھے تذکرے اج تک تھی نے پن، نبی سی جڑے درخت کو سجیا وہ درخت نبی سی دے قدم میں وچ آیا او دا چرچا اج تک تھی نہ ہے، اہل بیت کو اللہ تبارک و تعالی بڑا مقام عطا فرمائے بہت شان عطا فرمائے، میں گزارش کرنا چاہتا ہوں پنج نعمتاں پنج عزتاں اللہ نے اہل بیت کو اے جہاں عطا فرمائے جڑا دنیا دے وچ کہیں دے خاندان کو بھی اللہ نے نہیں دیتا، اہل بیت کو اللہ نے جو کیا پانچ عزت میں تو بیاں پھیر ہے یہ پانچ فٹیاں عزت اللہ نے اتنے ہیں تیرے ہاتھ کے انگلی پنج ہیں، اہل بیت کی عزت پنج ہیں، اللہ نے بڑا مقام دیتے ہیں ان عزت دے وچ، سب کو پہلی عزت جڑی اہل بیت کو ملی ہے حدیث پاک دے وچ آندے الفاظ حدیث دے روح طرح آندے ایک لفظ ہے آپ فرمینن کہ میں دنیا دے وچ دو چیزاں چھوڑ کے وجا پیا اپنا قرآن اور اپنا فرمان، اپنا قرآن اور اپنا فرمان میں دو چیزاں چھوڑتے ملا پیا وہ کتاب اللہ و سنت رسول یہ جڑا بندہ انہاں دو چیزاں کو قابو کرے سی اللہ کو ہدایت دے اوتے رکھے سی، اور ایک بھائی حدیث دے وچ میرے آقا نے فرمایا میں دو چیزاں چھوڑتے ملا پیا ایک اللہ دا قرآن چھوڑتے ملا پیا دوجا اپنے اہل بیت چھوڑتے ملا پیا جڑا انہاں دے کٹھے راہ سی ہدایت ہونا دے کٹھے راہ سی، جڑا اہل بیت نال پیار کرے سی ہدایت ملے سی، اور اہل بیت دا اگر سوہا نہ پڑیا تے ہدایت کیا نہ ملے سی، علماء نے لکھے کہ پہلا پہلا اعزاز اللہ نے جڑا اہل بیت کو عطا فرمایا ہدایت اہل بیت کل اور اہل بیت ہدایت کل، ہدایت اہل بیت دے نال نال ہے میں نوکر بن سوں میں ہدایت ملے سی، دوسرے نمبر دو تے اہل بیت کو اللہ تبارک و تعالی جڑا مقام عطا فرمایا پروردگار عالم نے اہل بیت کو میں کچیل کروں صدقے دے مال کروں زکات دے مال کروں اللہ نے محفوظ رکھے، میرے بیٹے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے میں اور میرے اہل بیت وقت کے ترین وچ ختم تھی سکتے ہیں مگر صدقے دے نیڑے کی نہیں کیا ویسے ہیں، یہ دوسری عزت ہے دنیا دا جتنا بڑا خاندان کیوں نہ ہوئے اگر غریب تھی گئے تو صدقہ گھندے زکات گھندے عشر گھندے گھر سکتے، لیکن میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے صدقہ میں محمد واسطے اور میری آل واسطے اللہ نے حرام کر دیتے، اللہ نے فرمایا میرا میٹھا نبی تسا بھی پاک ہو تارا خاندان بھی پاک ہے، یہ محل کچھ ہے لا مال میں اپنے نبی کو یا نبی کے خاندان کو نہیں دے بڑھ جانا،
پہلی عزت اہل بیت کو ہدایت ہے، دوسری عزت اہل بیت کو اللہ نے میل کچیل کر صدقے کر محفوظ ہے، تیسری عزت جو اللہ تبارک و تعالی نے اہل بیت کو عطا فرمائی ہے۔ میں اپنے دوستوں کو اپنے بھائیوں کو آخر چاہنا یہ کتنی بڑی عزت ہے، پہلی عزت تو صدقے بننا۔ اللہ فرمائے دل قیامت تک جیڑا بھی میرے نبی دوں سے دور بھیجے سی درود اون ٹائم تک پورا قیامت ہی سی جب تک کہ میرے نبی کی آل دے اوپر درود نہ پڑے۔ اساں پڑھتے ہیں جب یہ بھی درود وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ، اساں نے درود پاک دے وچ میرے نبی دے اکٹھے فورن نبی دی آل کھڑی ہے، اساں درود پڑھتے ہیں اللهم صل علی محمد و علی آل محمد، اللهم بارک علی محمد و علی آل محمد۔ اللہ تبارک و تعالی نے نبی دے اہل بیت کو یہ شان عطا فرمایا قیامت تک جی رحمت دی اگوائی میرے نبی واسطے کھینڈا راسے، قیامت تک وہ رحمت دی اگوائی نبی دی آل واسطے بھی کھینڈا راسے۔ یہ تریجی عزت جی اللہ نے نبی دے اہل بیت کو عطا فرمائی، پہلے نمبر تے ہدایت، دوسرے نمبر تے میرے میٹھے نبی دے خاندان کو اللہ نے صدقے دے مال پر محفوظ رکھی، اور تریجی عزت درود پاک تے لے پڑی سی نبی سنگھ تے پڑی سی تے نبی دی آل تے بھی پڑی سی۔ چوتھے نمبر دو تے جڑا مقام اللہ تبارک و تعالی اہل بیت کو عطا فرمائے، دنیا دے جتنا رشتہ داریاں کیوں نہ ہوویں یاریاں کیوں نہ ہوویں او سارے رشتہ داریاں تے یاریاں موت دے پہلے جھٹکے دے وچ آ کے ٹرٹ گئے۔ ابا سہی ہم جڑے موت آئی ہے ہن ابا سہی نہیں، میت بڑھ گئی، میت واسطے کفن گھنو، میت واسطے کافور گھنو، میت واسطے خوشبو گھنو، میت واسطے قبر بڑھو، میت کو چاڑ لو، میت کو منڈھا لو، ہوں لفظ میت تا آگے، پہلے گھر والی ہے ہوں میت بڑھ گئی، پہلے ابا ہاں ہوں میت بڑھ گیا، پہلے ڈانڈا جی ہن ہوں میت بڑھ گئے، پہلے دھیرا ہاں ہوں میت بڑھ گیا، پہلے سجن ہاں ہوں میت بڑھ گئے۔ یہ دنیا کے سارے رشتہ داریاں وہ ٹائم تک ہیں جی ٹائم تک اندر سا کھڑے کیا، تیرے سا گیا رشتہ داری بھی گئی، تیرے سا گیا یاری بھی گئی، لیکن میرے نبی فرمایا اے دنیا دے انسانوں کلو سبب و نسب، دنیا دے سارے رشتہ داریاں عزت کی دوتے مکمل ہیں، قبر تک کوئی رشتہ داری نہیں ملی، لیکن میں محمد کی رشتہ داری اتنا مضبوط رشتہ داری ہے قیامت والے جہاں میں محمد کی سببیت بھی ہو سی، میں محمد کی نسبیت بھی ہو سی۔ میرے محمد دا اللہ تبارک و تعالی نے نسب اتنا بڑھے یہ نسب کے قیامت تک باقی رہ سی، یہ نسب کے قیامت تک باقی رہ سی۔ اور میں چھوٹی جی مثال عرض کرنا چاہتا ہوں، علماء نے مسئلہ لکھے اگر بیوی دنیا تو روانہ تھی بھائی، خامند زندہ ہے بیوی دنیا تو روانہ تھی گئی، یہ خامند واسطے ہون اجازت نہیں فوت تھیون کے بعد اپنی بیوی کو ہاتھ لا دے، 40 سال کٹھے رہ گئے، 50 سال کٹھے رہ گئے، اگر بیوی کی روح نکل گئی اور میت بڑھ گئی ہوں ان خامد واسطے اجازت نہیں ان بیوی کے جسم کو ٹچ کرے، اندر قریب بچے، اندر پیار و محبت کا اظہار کرے، صرف علماء نے اتنا اجازت دی تھی اندر چہرہ کھول دے دور تک دیکھ سکتے بس، ان کو دیکھنے کو علاوہ کوئی بڑی چیز کی اجازت نہیں، جب چار کوئی جرسی منڈا دے سکتے جی وہ غیر جوان پہ دے دے پہ یہ بھی دے سکتے، لیکن مجدد کو قبر دے بچ لہامنے بہتر ہے اندر بھیرا ہوئے نہیں نہ ہوئے، انہیں جسم کو بغیر کپڑے دے ٹچ کرنے کی اجازت ہی کو نہیں، اور اگر ضرورت ہے تو کپڑے نال ہاتھ لگن کی گنجائش ہے، اللہ تبارک بتا دے کہ انہیں تعلق تھروڑ دیتے اور ایک کو احتیاط کرنی چاہیے۔ میں اپنے دوست کا واقعہ جانا 40 سال کا تعلق ایک منٹ میں ٹوٹ گیا، 40 سال کا تعلق ٹوٹ گئے صرف دیکھنے کی اجازت ہے ہاتھ لگن کی نہیں، اور میں یہ بھی آس کرا اگر خامن فوت تھی میں نے بی بی کو ہاتھ لاوڑ کی اجازت ہے کوئی، خامن فوت تھی بی بی زندہ ہے اندھے سر کا تاج دنیا تو ٹوٹ گئے، بی بی اپنے خامن کو دیکھ بھی سکتی ہے ہاتھ بھی آ سکتی ہے، اور اگر بی بی فوت تھی گئی ہے تو یہ خامن زال کو دیکھ نہ سکتے ہاتھ نہیں لا سکتا۔ میرے گزارش کرنے کا مقصد ہے کہ اتنا رشتہ داری اللہ تبارک و تعالی کلوز کر دی، لیکن تو یاد اسی علماء کو سنیا اسی
کہ جب میرے بیٹے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی سیدہ طیبہ طاہرہ اما فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ انتقال تھے، دنیا تو روانہ تھے، میرے علی المرتضیٰ نے چہرہ بھی یہ تھے، میرے علی المرتضیٰ نے حد بھی ہے۔ علماء نے سوال لکھے کہ حد لاوٹا عمومی قانون دے وچ جائز نہیں، تا حد کیوں رکھدا پے؟ انہیں جواب دے وچ یہ لکھا کرے ساری دنیا دے رشتہ داریاں چھٹ لے دین، لیکن یہ رشتہ داری کوئی عام رشتہ داری نہیں، میرے نبی دی رشتہ داری ہے، یہ نبی دے اہل بیت دی رشتہ داری ہے، میرے علی دی گھر والی زندہ ہے، رشتہ داری تا بھی ہے، وہ دنیا تو روانہ تھی، یہ رشتہ داری تا بھی کھڑی ہے، اور قیامت والے جانے میں یہ رشتہ داری باقی راسی۔ اور ہمارے لکھے کہ دنیا دے رشتہ داریاں جڑا ہن موجود ہیں یہ جنت ونجن تک ختم تھی گئے سن، یہ جنت ونجن تک مک گئے سن۔ اج بھی جیسے کہ مثال ایسی آئی تو نبی جی نے سیمت وغیرہ میں وضاحت نہ عرض کرا، صرف ایک جملہ بولنا چاہتا ہوں، دنیا دے وچ اسا رشتہ داریاں جڑدیاں بھی دے دے ہیں، ٹوٹدیاں بھی دے دے ہیں، ایک دوں کو اللہ نے بچا دیا، بغیر نہ کھیر نہیں مل سکتا، پہلے وہ چھڑے سو تھوڑا جا وہ کھیر پیسی ملا کھیر اصا کو مل سی، اتنا تعلق تھے، اتنا قربت ہے، لیکن کچھ عرصے بعد جڑے بچے کی عمر بڑی سی گئی، ہن اے ماں اپنے بچے کی سونی کہندی، جڑے اونی پتر دی عمر اینی تھی کی عمر 3 سال 4 سال تھی گئی، ہن ان کی ماں دے درمیان تعلق ختم تھی گیا، ہن کوئی پتہ نہیں میرا ابا کون ہے، میری اما کون ہے، اور ان کوئی پتہ نہیں میرا بچہ کتھے ہے، میری اولاد کتھے ہے، ای دنیا دے وچ تعلق بڑھدا وی اسا بھی تھے تے ٹوٹدا وی اسا بھی۔ اللہ پرمیدر میں جب مرد زبادی صاحب دنیا تو روانا تھی لے میں اتھا بھی میں تعلق تھوڑ دینا، قبر دے تعلق ختم، برزخ دے تعلق ختم، بل یوم محشر ہے اسی انہوں نے بھی تعلق ختم، یوم یفر المرء من اخی و امہ و ابی درا درا کرو دورے، بھیڑ بھیڑ کرو دورے، ابا اما کرو اما ابے کرو، ایک میں اپنے دوستوں کو آخر چاہتا اتنا نسا نسی ہے ہر کئی کو اپنی پی پی ہے، میں بچ بنا بھی دیا پھنس دیتا پھنس ہوتا، اللہ فرمائے وال جے جنت دے وچ داخلہ کیسی اون دے بعد میں بلا ہوئے تعلق قائم کر دے سی، بلا ہوئے تعلق جوڑ دے سی، درمیان دی ہول نہ کی اور خوف نہ کی دی وجہ تو یہ تعلق ٹوٹ دے سی، لیکن میرے پیچھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا جڑا نسب دا تعلق ہے وہ زمین دے اوتے نہیں ہے، زمین دے وچ بھی ہے، قبر دے اندر بھی ہے، معاشر دے وچ بھی ہے، کل سرات دے ترازو دے اوتے بھی ہے، میرے پیارے نبی دی رشتہ داری اتنا پیاری ہے نسل کے ونا جنا یاری نہیں ہے یار بنے 1400 سال سی ہیں اج تک میرے نبی دے کٹھے سوتے پے انہاں یاری نہیں توڑی، ای کل معلوم تھیا نبی دی یاری ہوے تاں بھی پکی ہے، نبی دی رشتہ داری ہوے تاں بھی پکی، میرے بیٹے نبی دی یاری بھی پکی، نبی دی رشتہ داری بھی پکی، یہ میں چوتھی گال آج کی تھی، اور پنجویں گال اللہ تبارک و تعالی میرے نبی دے اہل بیت کو جڑی پنجویں نعمت عطا فرمائی ہے وہ کیا ہے، اج اگر سارے گھر دے چھوڑا دا بچہ اُدا نک خراب ہے صاف کرنے، اُدا کپڑے خراب ہے صاف کرنے، اُدا کھیس خراب تھی کہ صاف کرنے، کون صاف کرے سی، اما صاف کرے سی یا اون دی ہمشیرا صاف کرے سی، اللہ تبارک و تعالی قانون بڑے بال کو صاف ستھرا کرنے واسطے پاک کرنے واسطے اما آسی، پروردگار عالم نے میرے پیچھے نے میرے سونے نبی کو فرما دیتا اے میرا پیارا پیغمبر میں تو کو یہ انعام دیوانا چاہنا اپنی اولاد کو پاک کرنے واسطے ہمیشہ ماں باپ میدان دے وچ آمدن، اور میرا سونا نبی میں تہاڈے خاندان کو پاک کرنے واسطے میں کئی نیک بندے دی ڈیوٹی کرن لگا تھا قیامت تک خاندان بھی تیرا ہو سی پاک کرنے والا میں رب پاک ہوں، سبحان اللہ، انما یرید اللہ یذھب عنکم الرجس اہل البیت وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا، اللہ فرمائے میں تمہارے خاندان کو میں رب آپ پاک کر سکتا ہوں، میرے نبی کا خاندان کی تطہیر اللہ تبارک وتعالیٰ خود کی تھی، اہل بیت کو چار نعمتاں یہ پانچ نعمتاں یہ پانچ عزت اللہ نے نصیب فرمائے، بڑے شان والے بڑے مقام والے دنیا کی عزت چند روزہ ہونے جلدی چھان ہوتی ہے، آج ایوے پاسو کل ایوے پاسو کہیں دیوار کے نال کھڑو سویرے دیکھو ان کی چھان نہیں پاسے تو
دوبارہ مودی چھان نہیں پاسے ہیں شام مودی چھان پرلے پاسے والے انسان دنیا میں جتنا بھی نعمت حاصل کر رہی ہے جوانی بھی نہیں ہے پیسہ بھی نہیں ہے عہدہ کی حکومت بھی نہیں ہے کہیں میرا کوئی وزیر ہے کہیں میرا کوئی وزیر ہے پانچ سال مودی باری پانچ سال مودی باری یہ سسٹم چل رہے ہوئے تھے لیکن میرے میٹھے نبی کو اللہ نے جڑیا نعمت عطا فرمائیں دنیا کے حکومت بدل گئے سے میرے نبی کی نہ عزت بدل سی نہ نعمت بدل سی میرے نبی دے اہل بیت کوئی پانچ نعمت دا جڑا نبی دے صدا بہار ہے ہمیشہ رہن والا ہے یہ رحمان نعمت پر کوئی نعمت کی چیزیں کام نہیں تھی میں تے عزیز دوست کا واسا اے محرم الحرام دے مہینے دے وچ اسا اہل بیت دا مقام تے شان سمجھو اہل بیت دا جڑا مقام ہے انہاں اون مقام دے تے اسا سمجھسو تا قران دا تقاضا پورا کیسی حدیث دا تقاضا پورا کیسی اور اگر اہل بیت انہاں دے شان نوں کلے کھڑا سو اللہ معاف فرماوے اسارا ایمان کمزور تھی ویسی اور اگر اہل بیت کو مقام اتنا دے سو اللہ کرو کہ ابھی تے من کھڑے سو تا بھی اسا مجرم نہ سو تا بھی اسا ایمان خراب تھی سی میرے اللہ دے قرآن نے یا میرے نبی دے فرمان نے کوئی اہل بیت کو کوئی تھوڑا شان نہیں تھا جو اسا ان کو مزید ودھارے کروں جڑا شان اللہ نے اپنے پیارے حبیب کو نبی سے دے آل پوری تے میں کل بھی ہوں تے مطمئن ہم میں اج بھی ہوں تے مطمئن اہل بیت عزام بہت شان والے بہت مقام والے وقار والے دو لفظ میرے دوست یاد رکھے سن یارانہ رسول بھی سبحان اللہ گھرانہ رسول بھی سبحان اللہ یارانہ رسول بھی سبحان حضرت ابو بکر سے یارانہ رسول حضرت عمر سے یارانہ رسول حضرت عثمان سے یارانہ رسول اے میرے نبی کا یارانہ ہے اور بے پسوں والی گھرانہ رسول جلے آیا میں سب کے بننا وہ نبی سے کا گھرانہ تھے آپ علیہ السلام دے دے بیٹھے دلی دے بیٹھے میرے نبی کا پھول نہ آنا دے نبی سے خود با چھوڑ کے منتے چاہتے ہیں آپ آدھے فرمائے انما اموالکم واولادکم فتنہ دنیا کے لوگوں خود پہ دے بیٹھے اتنا عزت ہے کہ خود پہ کو چھوڑ دے گی انہیں دیکھا دی اجازت کیا نہیں خود پہ دے بیٹھے اگر کوئی انسان خود با سننا بیٹھے بال شرارت کرنا پہ تو وہ شرارت کر روکر دی اجازت کیا نہیں اتنا سختی ہے لیکن ہی خود پہ کو میرے میٹھے نبی چھوڑ دیتے ممبر چھوڑ دیتے مجمع چھوڑ دیتے مسجد چھوڑ دیتی ہے نبی سے اپنے پھول گلاب کو بن کے چاہتے یہ کر معلوم کیا حضرت حسین کو اللہ نے جڑی عزت عطا فرمائی میرے محمد نے چھکا دی نبی سے اسے مبارک سجدے دے وچ رکھی پھر کو کہ حضرت حسین سے آگے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا سجدہ مبارک لمبا کر دیا حالانکہ علماء نے لکھے کہ سجدے دے وچ توازن ہونا چاہیے میں تفل پڑھتا پیا پھر سجدہ اگر میں 5 منٹ لمبا کیتے تو کوشش کروں کہ دوسرا سجدہ بھی مجھے آس پاس ہو این ہوگی ایک سجدہ 5 سیکنڈ دا تے بیا 5 منٹ دا این ہوگی سجدے اگر لمبے تا دوہے لمبے ہوگی مختصر ہے تا دوہے مختصر ہوگی لیکن میں سب تیرا بنیا اپنے نبی تو بھی نبی کی آل تو بھی حضرت حسین سے جڑے سجدے دے وچ آتے تے پہنگے میرے نبی تے نبی دا وہ سجدہ لمبا تھے اور چوکھا لمبا تھے 4 منٹ نا 5 منٹ نا 7 منٹ نا 8 منٹ نا جب تک کہ میرے حسین آپ کے لیے نہیں لگتے نبی دا سجدہ مکمل نہیں ہوا نشان اللہ نے عطا فرمائی میرے نبی کی آل آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا فاطمہ میرے کو حسن تے حسین دا کوڑ برداشت نہیں تھیدا انہاں دے رومن دی آواز میں محمد دے گھر تک نہ آوے کہ جو منگے انہاں کو دیتا ہے انہاں کو کوئی تکلیف ہوے تکلیف دور کیتی کرو ہے دو والی آواز ہے میرے نبی خود آپ تشریف دیں گے پوچھے رہے فاطمہ کیوں روندے پے بچے میں محمد کرو انہاں دی تکلیف نہیں لکھیں گی کیوں پریشان ہیں اما سے جواب دیتے بھوکے کرسچن میرے گھر کھاواں کھاواں واسطے کچھ ہے کرا آپ نے فرمایا تو میں کرے چاہے کر اگر اس کو بھوکے کرے پریشانی ہے تو میرے کرے چاہے کر رومن نہ دیتا کر میرے بیٹے نبی اپنی زبان اپنے لاڈلے دے منہ دے وچ دیتی ہے نہ بھوک دا اثر نہیں ہے نہ کرے دا اثر نہیں ہے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اتنا محبت کیتے ہیں اہل بیت تو محبت دی نشانی ہے اہل بیت را پیار کرن اثر ایمان دا حصہ ہے اور آخر دے وچ ایک حدیث عرض کر کے بات ختم کرے سا نبی سے کہ اہل بیت دا شان بھی اپنی جگہ نبی دے صحابہ دا شان بھی اپنی جگہ تے اللہ نے اپنے پیارے حبیب کی زبان دے وچوں اچھا اردو جملے اس لیے کہ اہل بیت دے بارے جے پوچھا گیا اہل بیت کون ہیں میرے نبی فرمایا اہل بیت دی مثال میں ہے کہ بیڑی ہوے جیہ کشتی ہوے بیڑی ہوے جڑا بیڑی دے وچ آسی وہ بچ گئی سی جڑا بیڑی کروں باہر راسی وہ پانی وچ بڑھ گئی سی نبی صحیح دے اہل بیت نجات دی کشتی اے سفینہ نجات
اے نجات دی بیڑی تے کشتیاں جڑا اندر راسی بچ ویسی جڑا باہر راسی کر ویسی میں اپنے دوستاں بات کرا چاہنا اہل بیت کو میرے میٹھے نبی نے زبان نبوت تے دعا کے تساں نجات دی بیڑی اور جڑے والی صحابہ تھی یہ میرے آقا فرما اصحابی کن نجوم میرے صحابہ ستارے ہیں تساں جے دے پیچھے تر کو سو تو جنت وچ پہنچا دے آسی نبی صحیح دی اہل بیت نجات دی بیڑی نبی صحیح دے صحابہ آسمان دے ستارے ہدایت دے ستارے جنت درستہ دکھاون والے ستارے بیڑی ستارے دی روشنی دے وچ ٹٹ دیئے ستارے دا رستہ دیکھ دیکھتے اپنا رستہ طے کرے دیئے میں بھی آخر چاہنا کہ میرے آقا صحیح کو مثالا جڑا کتنے بڑا پیار ہے حکومت کو چاہیے وہ اہل بیت دی بیڑی دے وچ بہ وجے اہل بیت دی محبت دی بیڑی دے وچ بہ وجے بھل وجنا کی پاسے صحابہ کرام کو کچھ بھی بنے اپنا رستہ طے کرے گی بنے انشاءاللہ ایک نہ ایک جانے امت جنت کے وچ پہنچے اللہ تبارک و تعالی اپنے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو کوہ جماعت عطا فرمائے بڑے سونیا یارانہ رسول بھی اعلی ہے گھرانہ رسول بھی اعلی ہے میرے بیٹے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یارانہ رسول کے بارے میں بہت کو جا کے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ میرے نبی نے کتنا تعاون دیتا مال دیتا اور آپ سے فرمانے میرے کو ابو بکر نے ان ٹائم مال دے جب میں محمد کو مال دی ضرورت تھی جب میرے گھر کچھ نہ رہا ابو بکر نے میرے کو نہ دولت دی دیے ہے کہ روایت کے مطابق 40 دکاناں حضرت ابو بکر سے میرے میٹھے نبی دے دین دے اوپر قربان کر دی ہے میں تو شاید سال دے بعد زکات پوری نہ دینا ہوں میں تو بیوا حصہ پوچھو تک پورا نہ دینا ہوں میں تو رمضان والی عید دے اوپر فطرہ نہ بھی پتہ نہیں پورا دینا یا نہیں دینا اور میں ابو بکر دے صدقے ملنا جڑا سب کچھ قربان کرتے اپنے بدن دے کپڑے دے اوپر بھی جیت رکھی بیٹھے اچھا اے ماں کے کپڑے وہ کپڑے نہا کے معمولی کپڑا پا کے اپنے پیارے پیغمبر کے سامنے کپڑے بھی پیش کر دیتے ہیں عرض کیتے ہیں میرا سونا پیغمبر آج اگر صحیح نے چندہ ہوں گے میں اپنے گھر کے دیوارا چھان چھان کے بنا نبی چندہ ہوں گے ملاوی ابو بکر کے گھر کو رہ بنے اور میرے گھر میرا بدن رہ گئے کوئی کوئی شے کے نہیں جڑا کوئی میرے ہتھے جڑے محمد نے گھر میرے میں جھاڑ دی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اتنا قربانی پیش کی وقت اپنے دوستا کو آخر جانا نماز کے بعد تو تے میں سنے کہ تو پتہ ہے اللہ راضی تھے یا کہنا روزہ رکھتے ہیں سب سنے میں سے پتہ ہے اللہ روزے تھے راضی تھے یا کہنا حاج کرانے کے بعد حاجی سنے میں پتہ ہے اللہ سے قبول کی تھے اللہ سے راضی حالی بھی تھے یا کہنا ساری دنیا کی عبادت کے بعد اللہ تو پوچھ دیئے تو راضی تھے یا کہنا میں حدیث پیش کرنا چاہنا حضرت ابو بکر سنگھ نے سارا سامان چاہتے سنگھ کرنے آئے بیٹھے حضرت جبرائیل آ گئے آپ فرمائے جبریل کی میں عمر تھے حضرت جبریل نے کپڑے میں ہوتے پہلے دید پئیے کپڑے روحے پاتے ہیں ہوں فرائیتی اور ہوں کوالٹی کا کپڑا ہوں تھان بھی جو کپڑا پاتا ہے جڑے تھان بھی جو میرے ابو بکر کا کپڑا ہے جڑا لباس ابو بکر دے ہوں وہ لباس جناب جبریل دا میرے آقا پوچھا کہتے ہیں تیرا وہ مرمی لباس کی تھے ناراض کے نہ سنا آسمان کی بردی تبدیل تھی دنیا کا یوں ہی فارم بدل گئے جب تک ابو بکر کے بدن کو تیری ہو کپڑا راسی آسمان کے ہر نوری کے بدن کو تیری ہو کپڑا راسی اور حضرت جبریل نے پوچھا یا کی میں آمان تھے حضرت جبریل سے کون گاری کی تھا سب تو پہلی گزارش کا میں یہ کر بات آیا اللہ سے ابو بکر صدیق کو سلام آجو اور مجھے ہوتا تو کہ اللہ پوچھتے ہیں ابو بکر صدیق اور میرے کو کچھ دیو جو ابو بکر میں خدا کے راسی ہے یا کیا ہے معمولی سا نہیں دنیا آ گئی ہے اللہ صحیح کے بارے پتا رکھنے جو اللہ راضی ہے یا کیا نا اتنا اللہ صحیح نبی صحیح کو کچھ میں نے پہن جو پوچھ دیو ابو بکر میرے ہوتے راضی ہے یا کہنا میں اپنے لب و لہ کے لگے جو نوجوانوں تو آلے دل دے گے تیر کرام اتارا چاہنا ابو بکر کی عزت کو اپنے گل کا ہاتھ بڑا ابو بکر کی صداقت کو ابو بکر کے ایمان کو ابو بکر کے تقوی کو ابو بکر کی پرہیزگاری کو اپنے من کا اجالا پڑا میں کو اپنی نماز کے اتنا ناز کے نہیں جتنا صدیق کی محبت کے ناز ہے میں کو اپنے
اللہ تعالی محفل دے پے اللہ پوچھنے لگا میرا نبی کچھ لو ابو بکر میرے تے راضی نہیں ہے کہنا ابو بکر سینہ سے لاجے جملہ سنا اللہ ابو بکر سینہ اکھی دے وچ آنسو میرے ابو بکر نے جڑا لفظ آ کے میرے نوجوانوں میں تارے دل دے وچ لفظ اتارن تھا میں تقریر گھٹ کرے نہ سنگے تے پیغام زیادہ کرنا اے میں پیغام دا اتارن چاہنا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیتا میرے سوہنے تے من موہنے نبی حالی تا سائیں دے دین واسطے میرے بدن کا کپڑا نہ تھے اللہ خوش دا پہ ابو بکر راضی ہے یا دینا میرے کو رب محمد دی قسم اگر سائیں دے دین کو ابو بکر دی چمڑی دی ضرورت پہ بجے میں اپنی چمڑی لہا کے بھی بلا بھی شرمندہ ہو سا پتہ نہیں یہ قبولی تھی گے یا نہیں تھی اپنے لہو سے روشن کر دی گلیاں اس ویرانے کی گھر کے تن بہت تھی راہے شہر وفا کو جانے کی ایک جان سی ان کی وہ بھی دے دی پھر بھی رہے شرمندہ سے حق والے اس کو لکھ لیں گے کہانی یہ سب سارے کی میں اپنے بھائیوں کا کرتا تھا ابو بکر صدیق تصور دے مر دے بعد بھی شرمندہ رہ گئے میں تہجد یا چار رکعات کے لیے پڑھ بھی گنا میں کسی اونچی ارمان نہ جو میں آج بڑی دیکھی کی بیٹھا میرے ابو بکر صدیق کا حال ہے سب کچھ دے مر دے بعد بھی جھکیاں جھکیاں نظریاں گردن تلے پتنی میرے اللہ نے دربار سے نصیب یہ قربانی قبول تھی ہے یا نہیں تھی میں آخر چاہنا نبی نے ادارہ دا بھی غلام بننا جان سارا دا وفادار دا تابے دا دا بھی غلام بننا نبی دے اہل بیت دے آل دا بھی غلام بننا اے روح محبت سینے دے وچ ہوسن تو امید ہے سینہ دوزخ دے دا کہنا ہوسن جنت الفردوس دے نال اللہ تبارک و تعالیٰ کی دعا ہے اور رب کریم میں کو میرے تمام دوستوں کو بزرگوں کو بھائیوں کو صحیح والے قرآن و سنت دوتے پورا پورا عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں جڑے پھوٹے پھوٹے جملے میں اپنے دوستوں کے سامنے عرض کیتے مضمون بہت اونچا لفظ ٹوٹے ٹوٹے ہیں عنوان بہت اونچا لفظ ٹوٹے ٹوٹے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی گفتگو الہی قبول فرمائیں اقول قولی ھذا و آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین